नमाज इशा के बाद अल्लाह पाक का एक नाम 33 बार पढ़ लें, फिर सुबह पूरा दिन गैब से दौलत आती रहेगी। झूठ लगता है तो बेशक आजमा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, अगर आप रात को जब भी सोने लगें तो सोने से पहले आप छोटा सा वजीफा कर लें तो आपकी दुनिया भी बन जाएगी और आखिरत भी बन जाएगी। इंशाअल्लाह इस वजीफे को लगातार 5 दिन तक करने से आपके दिल में जो दिली मुरादें हैं सब पूरी हो जाएंगी। इंशाअल्लाह अगरचा आपकी दिली हाजात जायज हुई तो कोई भी आपकी हाजत को रोक नहीं सकेगा, क्योंकि देने वाली जात एक है, वो मेरा और आप सब का अल्लाह करीम ही है। जब भी और जिसको भी देता है खूब से खूब तर ही देता है, उसके खजानों में कोई कमी नहीं है। आज आपकी खिदमत में एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुआ हूँ कि अगर रात को सोते वक्त आपने अल्लाह पाक का सिर्फ एक नाम सिर्फ 33 बार पढ़ लिया और उसके फौरन बाद आप सो गए तो इंशाअल्लाहुल अजीज सुबह जब आप उठोगे तो पूरा दिन गैब से आपकी मदद और नुसरत होती रहेगी, आपको बेशुमार दौलत मिलती रहेगी इंशाअल्लाह। क्योंकि हमारा ये ईमान है कि अल्लाह के खजाने में किसी चीज की कमी नहीं है और अल्लाह ताला जिसे चाहे हमारे लिए जरिया बना दे या जिसे चाहे गैबी मदद कर दे, जिसे चाहे बेहिसाब रिस्क दे और जिसे चाहे थोड़ा दे। अल्लाह पाक से पूछने वाला कोई नहीं है। बेशक अल्लाह पाक बेहद रहीम है, वही रहमान है। तो ये जो कीमती अमल आपको बताने जा रहा हूँ, इसके करने का एक खास तरीका भी है जो मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप इस वजीफे को मेरे बताए हुए तरीके से अच्छी तरह कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी भी ऐसी गैबी मदद करेगा कि आप हैरान हो जाएंगे। अगर आप भी दौलत को लेकर परेशान हैं तो इंशाअल्लाह आपके तमाम तर परेशानियां और तमाम तर मसले मसाइल दूर हो जाएंगे। अगर आपके पास कोई सवारी नहीं है और आपने गाड़ी खरीदनी है, अपना जाती घर नहीं है और खुद का घर खरीदना चाहते हैं लेकिन पैसों की शदीद कमी है और फिर पैसों की कमी की वजह से आप घर खरीद नहीं पा रहे, बहुत अरसा गुजर गया है लेकिन आप फिर भी किराए के घर में रह रहे हैं, जवान बेटियां भी हैं लेकिन आपके पास उनकी शादी के लिए पैसे नहीं है, तो इंशाअल्लाह इस वजीफे की बाबरकत से अल्लाह पाक आपके लिए ऐसे ऐसे जरिए बनाएगा, ऐसे ऐसे नए रास्ते निकालेगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे कि ये दौलत आखिर कहां से आ रही है। क्योंकि ये मेरा अल्लाह की तरफ से वादा है कि रिस्क देने वाली जात वही है, वो बेशक वही हर चीज पर कदर है। अल्लाह ताला के ही पास हर चीज का इख्तियार है। एक और बात जो हर इंसान के जहन में होनी चाहिए कि देने वाली जात अल्लाह की है, बस इंसान को जो जिम्मेदारी है वो लगातार कोशिश करना है। आप सब ने कोशिश ये करनी है कि इस वजीफे को आपने अच्छी तरह से करना है, क्योंकि ये जो काम मुकम्मल तवज्जो के साथ किया जाए और पूरे यकीन के साथ किया जाए तो फिर उसका फायदा होता है, इसके असरात जल्द ही होते हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से अगर आप कर्जदार हैं और आप कर्जा अदा नहीं कर सकते, आप परेशान हैं, घर भी चलाना है, तो फिर ये कर्जे कैसे अदा करें? तो इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके लिए कोई ना कोई रास्ता, कोई ना कोई वसीला जरूर बना देगा। अगर आपने कोई चीज खरीदनी है, वो आपके लिए अहम तरीन चीज भी है लेकिन वो चीज आपकी पहुंच से बाहर है और आप उसे खरीद नहीं सकते, तो इंशाअल्लाह वो सब कुछ आपको मिलेगा। इस वजीफे का तरीका कार जान लीजिए कि आपने ये वजीफा कैसे करना है और क्या तरीका कार इख्तियार करना है। इस वजीफे में एहतियात कौन कौन सी करनी है वो भी जरा जान लें, क्योंकि ये वजीफा आप इशा की नमाज अदा करने के बाद ही कर सकते हैं और फिर आप बेशक अल्लाह ताला के हुजूर इशा से लेकर तहज्जुद के वक्त तक आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। यानी कि अगर आपने तहज्जुद पढ़नी है तो तहज्जुद से पहले भी आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं और इशा के बाद भी आप पढ़ सकते हैं। तहज्जुद के वक्त अगर इस वजीफे को करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। आपने ये अमल करना है और इस वजीफे के दौरान कोई पाबंदी नहीं है, आप उस वक्त के दौरान जब चाहें वजीफा कर सकते हैं, आपको इंशाअल्लाह फायदा होगा। और एहतियात सिर्फ ये है कि आपने इस अमल को पूरे कामिल यकीन और तवज्जो के साथ करना है, क्योंकि जो काम तवज्जो और कामिल यकीन के साथ किया जाए वो जरूर कामयाब होता है। अगर आप भी यकीन और तवज्जो से करेंगे तो आप भी जरूर कामयाब होंगे, इंशाअल्लाह आपको भी फायदा होगा। मर्द औरत बच्चा बूढ़ा गर्ज इस वजीफे को कोई भी कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। आप ये अमल कहीं पर भी और किसी भी जगह पर बैठ कर कर सकते हैं। मोहतरम नादरीन, एक शख्स ने हजूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में हाजिर होकर अपनी मुफलिसी और तंगदस्ती की शिकायत की, तो
تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جب تم گھر میں داخل ہو اور گھر میں کوئی ہو تو اسے سلام کرو، اور اگر کوئی نہ ہو تو مجھ پر سلام عرض کرو اور ایک بار قل هو اللہ پڑھو۔ اس شخص نے ایسا ہی کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا مال عطا کر دیا کہ اس نے اپنے ہمسائے کی بھی خدمت کی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے جو یہ پسند کرے کہ اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خیر زیادہ کرے تو جب کھانا حاضر کیا جائے وضو کرے، اور جب اٹھایا جائے تو اس وقت بھی وضو کرے۔ کھانے کے وضو سے مراد دونوں ہاتھ گٹوں تک اور منہ کا اگلا حصہ دھونا کلی کرنا۔ مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے اکٹھے کھاؤ الگ الگ نہ کھاؤ کہ برکت جماعت کے ساتھ ہے۔ ساتھ کھانے میں تھوڑا کھانا بہت کو کافی ہو جاتا ہے، آپس میں محبت بڑھتی ہے۔ نماز، جہاد، حج، کھانا غرض کے عبادات و عادات میں مسلمانوں کی جماعت بڑی اعلیٰ نعمت ہے۔ جو شخص دسترخوان سے کھانے کے گرے ہوئے ٹکڑوں کو اٹھا کر کھائے وہ فراخی کی زندگی گزارتا ہے اور اس کی اولاد میں عافیت رہتی ہے۔ جس نے استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لیا اللہ عز و جل آپ کی ہر پریشانی دور فرمائے گا اور اسے راحت عطا فرمائے گا اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہ ہوگا۔ کیا میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں جو تمہیں تمہارے دشمن سے نجات دے اور تمہارے رزق وسیع کر دے؟ رات دن اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہو کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ محترم ناظرین، آپ نے پڑھنا یہ ہے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ اس وظیفے کا حصہ ہے، یہ آپ نے 11 مرتبہ اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود پاک میں آپ کو اچھی طرح سے دہرا دیتا ہوں۔ محترم ناظرین، ایک بار میرے ساتھ درود پاک بھی پڑھیے تاکہ ثواب ملے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر اس کے بعد اللہ پاک کا ایک صفاتی نام آپ نے پڑھنا ہے، وہ آپ پہلے اچھے طریقے سے جان لیں۔ اللہ پاک کا یہ نام یا رزاقو ہے۔ آپ نے 33 بار پڑھنا ہے یا رزاقو یا رزاقو، کیونکہ یہ رزق دینے والا ایک ہی ہے اور وہی اس کے حصول کے اسباب بھی پیدا فرماتا ہے، لیکن دنیا میں رزق کا حصول کسی نہ کسی وسیلے سے ہی ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں اس اسم مبارک رزاقو متعدد مرتبہ آیا ہے اور اللہ نے خود کو کہا ہے، یعنی بہترین رزق عطا کرنے والا۔ ترجمہ تم فرماؤ بے شک میرا رب رزق وسیع فرماتا ہے اپنے بندوں میں، جس کے لیے چاہے وہ تنگی فرماتا ہے، جس کے لیے چاہے وہ جو چیز تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو اس کے بدلے اور دے گا، اور وہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے، جس کی تفسیر ہے کہ تم فرماؤ، یعنی اے حبیب آپ فرما دیں کہ بے شک میرا رب عز و جل اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہے اپنی حکمت کے مطابق رزق وسیع فرماتا ہے اور جس کے لیے چاہے تنگ کر دیتا ہے۔ اور اے لوگو، جو چیز تم اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو گے تو وہ دنیا میں یا آخرت میں اس کے بدلے میں اور زیادہ دے گا، اور وہ سب سے بہترین رزق دینے والا ہے۔ اس کے سوا جو کوئی کسی کو دیتا ہے، لشکر کو یا آقا غلام کو یا صاحب خانہ اپنے اہل عیال کو، وہ اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی اور اس کی عطا کی ہوئی روزی میں سے ہی دیتا ہے۔ رزق اور اس سے فائدہ اٹھانے کے اسباب کا خالق اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور نہیں، وہی حقیقی رزاق ہے۔ اس آیات میں اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنے کی ترغیب دی گئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کوئی دن ایسا نہیں ہے کہ بندے صبح کرتے ہیں مگر وہ 2 فرشتے نازل ہوتے ہیں، اس میں سے ایک کہتا ہے اے اللہ عز و جل خرچ کرنے والے کو بدلہ دے، دوسرا کہتا ہے بخیل کو بربادی دے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے اے ابن آدم خرچ کرو میں تم پر خرچ کروں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک دوسری روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدقے سے مال کم نہیں ہوتا، معاف کرنے سے عزت بڑھتی ہے اور عاجزی کرنے سے مرتبے بلند ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی راہ میں مال خرچ کرنے اور بخل سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس کے علاوہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ جو شخص رات کو سونے سے پہلے عشاء کی نماز کے بعد اس دعا کو 33 مرتبہ پابندی سے یہ آیت پڑھا کرے، اس کے ساتھ 33 مرتبہ ہی اللہ پاک کا اسم مبارک یا رزاق پڑھنا ہے، وہ رزق کی تنگی سے محفوظ رہے گا
اور فرمایا کہ مجرب عمل ہے۔ آیت مندرجہ ذیل ہے اللہ لطیف بالعباد یرزق من یشاء وهو القوی العزیز، اللہ لطیف بالعباد یرزق من یشاء وهو القوی العزیز۔ اس کو آپ نے 33 بار پڑھ کر خشوع و خضوع کے ساتھ دعا کرنا ہے، اور آخرت میں اپنے اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر ڈھیر و رزق کی دعا مانگو۔ اگر آپ کے گھر کے اندر بھی کوئی پریشانی ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، بیماری ہے، لڑائی جھگڑوں سے تنگ ہیں، بچے نافرمان ہیں، بیوی نافرمان ہے، یا پھر شوہر کا مسئلہ ہے، شوہر تنگ کرتا ہے، تو اس وظیفے کو کرو، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کچھ ہی عرصے میں گھر کے اندر امن و سکون آ جائے گا، اور میرا رب آپ پر پیسے کی ایسی فراوانی کرے گا کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ یہ انتہائی مجرب اور طاقتور وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ قرآن کا وظیفہ ہے، اور میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ تاجدار نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جب بھی کوئی مشکل آئے اس قرآن کو پڑھو، سینے سے لگاؤ، اللہ پاک آنے والی تمام مشکلات کو آسان فرما دے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک اس وظیفے میں کی گئی کمی کوتاہی کو معاف فرمائے، اور ہم سب کو پکا اور سچا مسلمان بنائے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں اور تمام مسلمانوں کو بھی ضرور یاد رکھنا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔